کاظمین صاحب پچھلے سال اسی مقام پہ میں نے ایک قصیدہ پڑھا زنجیر زنی پہ، وہ پوری دنیا میں وائرل ہوا قصیدہ. لوگ آنے کے اشیا 10 دن تک کالے کپڑے پاندے سن. میں خود سنیا یار آج دیکھو 25 محرم ہو گئی، 26 محرم ہو گئی، 27 محرم ہو گئی، سفر چڑھ گیا، انہیں کالا سوٹ نہیں لایا. اجے بھی حسین نو پٹی جاندے نے، انہوں نے جواب دیتا ہے سر نہ لاوی. تو کی جان کے حسین کی ہے، کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا، کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو کی جان کے حسین کی ہے، تو کی جان کے حسین کی ہے، تو کی جان کے حسین کی ہے، تو کی جان کے حسین کی ہے. بھائی سر نہ لاوے. لائے لا دایتا پتا پنی کئی بلا، تو کی جان کے حسین کی. اللہ تو کی جان کے حسین. لا الہ دا عطا پتا بنی کربلا. قاضی صاحب حسین علیہ السلام جب 28 رجب کو مدینہ چھوڑنے لگے، حضرت جبریل علیہ السلام بہت سارے فرشتوں کی تعداد لے کر حسین علیہ السلام کے پاس آ گیا، کہتا ہے فرزند رسول ہم تیری نصرت کے لیے آئے ہیں، ہم تیری مدد کے لیے آئے ہیں. مدد نام آئے حسین علیہ السلام کے چہرے تو مسکراہٹ، جناب جبریل دے پاس لے کے جڑی گل کیتی آئی. جبریل مٹھی دے وچ میری ترن ہے، نبی دے 25 لاکھ ہوئے پر ایک حسین. کافی ہے سجدہ میرا واپس تجھا، تو کی جان کے حسین کی. کربلا دی سرزمین لباس ڈے کے حسین جڑی گل کیتی آئی. صحرا کربل دیوا تینو ایک لوید سن، مٹی تیری تو ڈرنا ہر ایک یزید ہے. خاک وی میں کر دسا تیری شفا، تو کی جان کے حسین کی. نہایت شکریہ، نہایت شکریہ، نہایت شکریہ.